बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, 14 नुकाती एजेंडा ज़ेर गौर। मुल्क की मुआशी, सियासी और कोरोना की सूरत हाल पर बातचीत। चेयरमैन NDMA की तैनाती और पेट्रोलियम कमीशन रिपोर्ट पर भी गौर। कमीशन ने पेट्रोलियम बहरान का जिम्मेदार सेक्रेटरी पेट्रोलियम और DG ऑयल को करार दे दिया। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, पेट्रोलियम बहरान का जिम्मेदार वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर होता है। 122 अरब का नुकसान हो चुका, ये हुकूमत जितनी जल्दी घर जाए मुल्क के लिए भला है। नाअहल वज़रा जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, अपना खड्डा मजीद गहरा करते हैं। मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में जलसा करने पर मरियम नवाज समेत नून लीगी क़यादत पर मुकदमा। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी, ग्रेटर इकबाल पार्क में तोड़ फोड़ की दफात शामिल। थाना लारी अड्डा में दर्ज मुकदमे में साउंड सिस्टम एक्ट समेत 15 दफात शामिल। साद रफीक, एहसन इकबाल, शाहिद खाकान, राना सना समेत मुतअद्दिद लीगी रहनुमा नामजद। PDM के जलसे से 1 करोड़ से जायद का नुकसान हुआ। PHA ने PDM की क़यादत को हटाने का नोटिस भिजवा दिया। झूठी FIR जलसे की तारीखी कामयाबी का तहरीरी सबूत है। मरियम औरंगजेब कहती हैं, जलसा छोटा दिखाने के लिए प्रोपेगेंडे में नाकामी पर झूठा मुकदमा दर्ज किया गया। किराए के तर्जुमानों को चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। ख्वाजा साद रफीक ने लाहौर के जलसे को तारीखी करार दे दिया। साद रफीक कहते हैं, अपनी सियासी तारीख में ऐसा जलसा नहीं देखा। PDM मीनार पाकिस्तान के नाकाम शो के बाद मनफी सियासत से तौबा कर ले। उस्मान बुज़दार कहते हैं, लॉन्ग मार्च और इस्तीफा सियासत भी बुरी तरह नाकाम होगी। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, पाकिस्तान डाकू मूवमेंट का मुल्क दुश्मन बयानिया खुलकर सामने आ रहा है। बेगम सफदरवान और महमूद अचकजई लाहौर के गयूर अवाम की तौहीन पर माफी मांगे। PDM इत्तेहाद पाकिस्तान का अमन तबाह कर रहा है। फिरदौस आशिकावान कहती हैं, लाहौर का जलसा कामयाब होता तो मरियम को अपने MNAs की क्लास न लेना पड़ती। सूबाई वजीर यासिर हुमायूं का भी महमूद अचकजई को जवाब। पंजाब ने हमेशा सबको खुले दिल से कबूल किया। यासिर हुमायूं कहते हैं, दाता की नगरी में कोई भूखा नहीं सोता। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद से सऊदी अरब के सफीर नवाब सईद उल मालकी की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और पाकिस्तानी कैदियों की जल्द बाजियाबी पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला से DG FIA वाजिद ज़िया और IG इस्लामाबाद भी मिले। वाजिद ज़िया ने FIA में अहम केसेस से मुताल्लिक आगाह किया। लॉ एडमिनिस्ट्रेशन टेस्ट का पर्चा आउट ऑफ कोर्स आने पर मुल्क भर के तलबा सरापाए एहतजाज। लॉ एडमिनिस्ट्रेशन टेस्ट में जनरल नॉलेज की बजाय करंट अफेयर शामिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर तालीम और चेयरमैन HEC नोटिस लें, तलबा का मुतालबा। असातिज़ा का कहना है, बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए जाएं या पासिंग मार्क्स 40% किए जाएं। यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद हेल्थ साइंसेज कैंप में कॉन्वोकेशन का आखिरी सेशन। सूबाई वज़ीर मादनियात हाफिज अम्मार यासिर ने तालिबात में डिग्रियां तकसीम की। हाफिज अम्मार यासिर कहते हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद का इंफ्रास्ट्रक्चर वर्ल्ड क्लास है। यूनिवर्सिटी के पैटर्न चीफ मियां मोहम्मद हनीफ ने सूबाई वजीर हाफिज अम्मार को यूनिवर्सिटी मोमेंटो पेश किया। जनूबी कोरिया की A. एकम ने US विमेंस ओपन गोल्फ टूर्नामेंट जीत लिया। अमेरिका की A. एंडरसन दूसरे, जनूबी कोरिया की ही चिन योंग तीसरे नंबर पर रही। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। खबरों में दोबारा खुशामदीद। मटियारी में 2 माह से पुरस्रार तौर पर गुम होने वाले नौजवान की बाजियाबी के लिए 40 बरादरियों का अहम इजलास हुआ। तफसीलात जानते हैं शाहिद खासखेली की इस रिपोर्ट में। 2 माह कबल टंडोलायर से अगवा होने वाले ईसा सांद की बाजियाबी के लिए मटियारी के करीब गांव अलाडिनुसान में 40 से ज़ायद बरादरियों का हंगामी इजलास।
علاقے کے معزز غلام نبی ساند اور آوریش ساند کی سربراہی میں ہوا۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے غلام نبی ساند نے کہا کہ ہماری برادری کا نوجوان عیسیٰ ساند 2 ماہ قبل اس کا اغوا کیا گیا۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ ابھی تک بازیاب نہ ہو سکا۔ انہوں نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ نوجوان کی اغوا میں پولیس اہلکار عبدالکریم عرف عدلو ملوث ہے۔ اس کے لیے ڈی ایس پی جھنڈو مری اپنے پولیس اہلکار کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ہم 40 برادری کے لوگ ایس ایس پی ٹنڈولایار کو 48 گھنٹے الٹیمیٹم دیتے ہیں کہ ہمارے نوجوان کو بازیاب کرائیں، بصورت دیگر 40 برادریوں کے افراد ٹنڈولایار میں دھرنا دے گی جو نوجوان کی بازیابی تک جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس اہلکار عبدالکریم کے خلاف ہم نے ہائی کورٹ میں پٹیشن بھی داخل کی ہے۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ پی ٹی آئی سکھر ریجن ڈاکٹر سردار غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے گھوٹکی پہنچ کر مختلف برادریوں سے تعزیت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف سکھر ریجن ڈاکٹر سردار غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے گھوٹکی پہنچ کر شاہد علی سمرو، ساجد علی، ماجد علی اور عامر علی سمرو سے ان کے والد ریٹائرڈ ڈپٹی اکاؤنٹنٹ میونسپل کمیٹی عبداللہ سمرو کے انتقال پر تعزیت کی اور مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ عبدالشکور چاچڑ، صدر تحریک باؤ سندھ رئیس رفیق احمد چاچڑ، حاجی مشتاق احمد، اکبر خان چاچڑ، مور خان چاچڑ و دیگر بھی موجود تھے، جبکہ دوسری جانب ڈاکٹر سردار غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے ایڈوکیٹ انور علی چاچڑ، رئیس وزیر احمد چاچڑ، محمد بخش چاچڑ، نذیر احمد چاچڑ، رضا محمد چاچڑ، اللہ بخش خان چاچڑ، حافظ اصغر چاچڑ اور محمد یونس چاچڑ سے ان کے پیاروں کے انتقال پر تعزیت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ حسنت دال میں کراٹے کلب واہ کے زیر اہتمام کراٹے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد گلفراز کی اس رپورٹ میں۔ حسن ابدال میں کیوکشن کراٹے کلب واہ کے زیر اہتمام کراٹے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی پاکستان تحریک انصاف کے مقامی رہنما ملک عادل تھے۔ کراٹے ٹورنامنٹ میں ٹیکسلا، واکنڈ اور حسن ابدال سمیت کے پی کے اور پنجاب کے مختلف اضلاع سے تقریباً 20 کے قریب ٹیموں نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ملک عادل کا کہنا تھا کہ موجودہ کٹن حالات میں اس قسم کی صحت مندانہ سرگرمیوں کے انعقاد پر ہم کیوکشن کراٹے پاکستان چیف محمد اعظم کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے، بلکہ اپنے وہ پرانے دن یاد آ گئے کہ ہم لوگ کتنی سٹرگل کرتے تھے، کتنی محنت کرتے تھے، ایک سپورٹس مین اسپرٹ تھا۔ تو آج کل کے دور میں جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں اس میں میں اعظم صاحب کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اس دور میں اور اس ٹائم میں جہاں لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے ایکٹیویٹی، ہیلدی ایکٹیویٹی کے لیے، تو ان کی بڑی زبردست کاوش ہے جی۔ کیوکشن کراٹے پاکستان چیف محمد اعظم کا میڈیا سے گفتگو کے دوران کہنا تھا کہ اس طرح کے ٹورنامنٹ میں چیمپئن بننے والے کھلاڑی ہی انٹرنیشنل سطح پر کھیل کر ملک کا نام روشن کرتے ہیں۔ کرونا جیسی موذی وبا سے بھی ایسی سرگرمیوں کی مدد سے نمٹا جا سکتا ہے۔ یہ پنجاب اور کے پی کے کا کیوکشن کراٹے ٹورنامنٹ ہم ادھر آج آرگنائز کیا ہوا ہے۔ اس میں ہم نے اس لیے یہ کیا ہوا ہے کہ چلے کے پی کے اور ہمارے پنجاب کے جو فائٹرز ہیں ان میں ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے اندر کتنا ٹیلنٹ ہے اور اس کو ہم آگے نیشنل سطح پر لے کے جائیں۔ ابھی انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا 13 دسمبر کو ایک نیشنل ایونٹ ہو رہا ہے کوئٹہ میں، تو اس کے لیے ہم سمجھے کہ ایز اے ٹرائل بیس پہ ایک یہاں چیمپئن شپ کروا رہے ہیں تاکہ یہاں سے جو چیمپئن بنیں گے وہ آگے نیشنل ٹورنامنٹ میں جا کے اپنے اپنے صوبوں کی نمائندگی کریں گے۔ پورے پاکستان میں جو پاکستان کیوکشن کراٹے آرگنائزیشن اعظم گروپ کے نام سے میں نے ایک کی ہوئی ہے، اس کی افیلیشن ہم نے جاپان سے لی ہوئی ہے اور پراپر رجسٹرڈ جو ہے نا یہ ہماری آرگنائزیشن ہے، اور انشاءاللہ ہمارا کام مثبت سرگرمیوں کی طرف اپنے نوجوان نسل کو راغب کرنا ہے، اور اگر اپنے ملک کا جب نیشنل ٹورنامنٹ چیمپئن بنتے ہیں تو ان کو انشاءاللہ ہم نیکسٹ پھر انٹرنیشنل لیول پہ لے کے جاتے ہیں جہاں پر یہی کھلاڑی اپنے ملک کا نام روشن کرتے ہیں۔ اس دور میں جو کووڈ-19 کے حوالے سے پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آئی ہوئی ہے، تو میں یہی کہوں گا اپنے اندر ویل پاور بڑھانے کے لیے آپ کو فزیکل ایکسرسائز کرنا بہت ضروری ہے۔ مقابلوں میں حصہ لینے والے ننھے کھلاڑیوں نے بھی پاکستان کیوکشن کراٹے اعظم گروپ کی ان سرگرمیوں کو زبردست الفاظ میں سراہا۔ جی بالکل، سیلف ڈیفense کے لیے ہونی چاہیے، جس طرح اب اگر سیلف ڈیفenس کرنا چاہیے تو اس طرح کراٹے میں سب بتاتے ہیں سیلف ڈیفenس کے بارے میں اور کراٹے کے بارے میں سب بتاتے ہیں۔ ایسی فائٹ ضرور ہونی چاہیے
اور انشاءاللہ میں جیتوں گا۔ ٹورنامنٹ کی اختتامی تقریب میں کیوکوشن کراٹے پاکستان چیف محمد اعظم نے مقابلوں میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے فائٹرز میں سرٹیفکیٹ اور ٹرافیاں بھی تقسیم کی۔ محمد گلفراز، حق نیوز، حسن عبدال۔ ساہیوال ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کرسچن برادری کو سستی اشیاء کی فراہمی کے سلسلے میں 22 دسمبر سے 24 دسمبر تک کرسمس بازار لگائے جائیں گے۔ تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں۔ ساہیوال ڈپٹی کمشنر بابر بشیر نے کہا کہ کرسمس کے موقع پر مسیح برادری کو سستی اشیاء کی فراہمی کے لیے ضلعی انتظامیہ کی طرف سے 22 دسمبر سے 24 دسمبر تک کرسمس بازار لگائے جائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسیح عبادت گاہوں اور کالونیوں کے اندر صفائی اور اسٹریٹ لائٹ اور سیکورٹی کے انتظامات کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ ان تمام خیالات کا اظہار انہوں نے کرسمس انتظامات کا جائزہ لینے والے ایک اجلاس میں کیا۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، حق نیوز، ساہیوال۔ ساہیوال ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کا تحصیل چیچاوتنی کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں۔ ساہیوال ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ڈاکٹر آصف کمال نے چیچاوتنی سرکل میں مختلف علاقوں کا دورہ کیا، ٹریفک انتظامات اور ٹریفک پولیس کی کارکردگی کے حوالے سے جائزہ لیا اور ایک اجلاس کی صدارت کی اور ٹریفک پولیس کو ہدایت جاری کی۔ اس موقع پر انہوں نے ٹریفک سٹاف کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وہ خود بھی ہیلمٹ کا استعمال کریں اور شہریوں کو بھی ہیلمٹ استعمال کرنے کے لیے پابند کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میٹنگ کے انعقاد کا مقصد ٹریفک سٹاف کی کارکردگی کا جائزہ لے کر ٹریفک کے انتظام میں مزید بہتری لانا ہے۔ بعد ازاں انہوں نے خدمت مرکز کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، حق نیوز، ساہیوال۔ ایس ایس پی گھوٹکی کی ہدایت پر پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ ایس ایس پی گھوٹکی عمر طفیل کی ہدایت پر گھوٹکی پولیس کا جواریوں و دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تھانہ اے سیکشن پولیس نے 6 جواریوں اور 1 ملزم کو چرس سمیت گرفتار کر لیا۔ اس سلسلے میں رابطہ کرنے پر ایس ایچ او تھانہ اے سیکشن امام دین چانڈیو نے بتایا کہ گزشتہ رات پولیس نے دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے ریمو علی سے 6 ملزمان امان اللہ میرانی، فیصل ملک، فرحان سمرو، محمد صدیق گھوٹو، محمد اکرم شاہ، محمد علی میرانی کو جوا کھیلتے ہوئے گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 2 عدد تاش، 6 موبائل فون، 1 گھڑی، 3 پرس، 2 ایرانی نوٹ 6000 کے اور 9400 نقد رقم پاکستانی کرنسی برآمد ہوئی ہے۔ گرفتار ہونے والے ملزمان کے خلاف سندھ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، جبکہ ملزمان کے ایک ساتھی محمد سلیم شاہ پولیس کو دیکھتے ہی فرار ہو گیا۔ دوسری کارروائی میں اسسٹنٹ سب انسپکٹر حضور بخش چاچڑ نے بما اسٹاف دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے مین روڈ گھوٹکی نزد ڈنگڑو وا سے ایک ملزم محمد یوسف ملک کو گرفتار کر لیا، جس کے قبضے سے 500 گرام چرس، 1 چاقو اور نقد رقم برآمد ہوئی ہے۔ گرفتار ملزم کے خلاف نارکو ٹیکس ایکٹ کنٹرول کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ گھوٹکی میں ڈاکٹر سردار غلام علی عباس کی عشائیے میں شرکت۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف سکھر ریجن ڈاکٹر سردار غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے سردار فیض محمد لکھن اور رئیس اصغر خان چاچڑ کی جانب سے دیے گئے عشائیے میں شرکت کی۔ اس موقع پر سردار منظور احمد خان چاچڑ، ایڈوکیٹ عبدالشکور چاچڑ، مور خان چاچڑ، حافظ عبدالرحمان چاچڑ، رئیس رفیق احمد چاچڑ، اکبر خان چاچڑ، حاجی مشتاق احمد و دیگر معزز شخصیات بھی ان کے ہمراہ موجود تھیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف سکھر ریجن ڈاکٹر سردار غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے کہا کہ پی ڈی ایم جلسوں کے ذریعے آئینی حکومت کو ختم نہیں کر سکتی۔ حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو عوام کا بھاری مینڈیٹ حاصل ہے اور عام انتخابات 2018 میں بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پی ڈی ایم کے جلسوں سے خوفزدہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے ملک میں 30 سال حکومت کی اور قومی خزانے کو بے رحمی سے لوٹا۔ عوام اب ان کے جھوٹے دلاسوں میں نہیں آئے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ دیر بالا پولیس کی کامیاب کارروائی، دیر خاص سے چوری شدہ ٹرک 5 گھنٹوں میں برآمد۔ تفصیلات جانتے ہیں منیر زادہ کی اس رپورٹ میں۔ دیر بالا پولیس کی کامیاب کارروائی، دیر خاص سے چوری شدہ ٹرک 5 گھنٹوں کے اندر برآمد کر لیا۔ ایس ایچ او تھانہ دیر فضل ربی خان انویسٹیگیشن آفیسر صاحبزادہ خان نے کہا ہے کہ دیر کالج کے قریب سے ایک ٹرک گاڑی کو چوری کرنے کو اطلاع پولیس کو ملتے ہی پوری طور پر خصوصی ٹیم تشکیل کر کے 5 گھنٹوں کے اندر ٹرک برآمد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف علاقوں میں پولیس کی ٹیمیں چھاپے مار رہے ہیں اور بہت جلد ملزمان کو گرفتار کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ دیر بالا میں جرائم پیشہ افراد کے لیے کوئی جگہ نہیں،
جرائم پیشہ افراد جرائم چھوڑ کر راہ راست پر آ جائے یا علاقہ چھوڑ کر چلے جائے، کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دے دیں گے۔ قانون عوام کو تحفظ فراہم کرنا پولیس کی اولین ذمہ داری ہے اور اولین فرض ہے۔ اس موقع پر ٹرک کے مالک نے بروقت کارروائی پر پولیس کا شکریہ ادا کیا اور خراج تحسین پیش کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ منیر زادہ حق، نیوز تیمرگرہ، دیر لور۔ آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کا اجلاس یونٹ اینٹی کیویٹیز کی صدارت میں ہوا۔ تفصیلات جانتے ہیں شہزاد و مستوئی کی اس رپورٹ میں۔ ایپ کا شہید ساکی یونٹ کے اینٹی کیوزٹ ونگ کے عہدیداروں کا اجلاس اینٹی کیوزٹ کے صدر نوازش علی دایو کی زیر صدارت میں ہوا، جس میں چھوٹے ملازمین کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے غور وچار کیا گیا۔ اجلاس میں نائب صدر جواد مہر کی جانب سے مختلف مسائل کی ایجنڈا پیش کی، جس میں میڈیکل ٹرانسفر، پوسٹنگ، ہائرنگ، وردی کے پیسے اور ٹی ڈی اے کے مسئلوں پر غور وچار کیا گیا۔ اجلاس میں نائب صدر مشتاق احمد ناریجو، ڈپٹی جنرل سیکریٹری عبد الغنی ہنگورو، انفارمیشن سیکریٹری عبد الغفور ابڑو، آفس سیکریٹری محمد حسین بلوچ، میر بخش، برکت علی بھان سمیت مختلف چھوٹے بڑے ملازمین نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ چھوٹے ملازمین کے مسائل کا حل ہماری اولین ترجیح ہے۔ چھوٹے ملازموں کو کسی بھی طرح اکیلا نہیں چھوڑا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اکثر افسران اپنے من پسند لوگوں کو نوازتے ہیں، جو کہ سراسر زیادتی اور غیر قانونی عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر چھوٹے ملازمین کے بنیادی مسائل حل نہیں کیے گئے تو احتجاج کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ شہزاد و مستوئی، حق ٹی وی نیوز، ملیر، کراچی۔ بھوانہ میں سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی شہریوں کے چولہے بھی ٹھنڈے پڑنے لگے، شہری کھانا بنانے سے محروم۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ بھوانہ سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر نے شہریوں کو شدید پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے اور سردی میں اضافے کے ساتھ شہریوں کے چولہے بھی ٹھنڈے پڑنے لگے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سردی کی آمد کے ساتھ شہر بالخصوص اندرون شہر لوڈ شیڈنگ معمول بن گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ کھانا پکانے سے محروم ہو گئے۔ ان کے بچے بھوکے بیٹھے رہتے ہیں، جبکہ گیس پر چلنے والے ہوٹل بھی بند پڑے ہوئے ہیں، وہاں پر کھانے پینے کو کچھ دستیاب نہیں، جس کی وجہ سے ان کی پریشانی میں اضافہ ہوا ہے۔ گیس کا پریشر جو ہے وہ بھوانہ شہر میں بالکل کم ہو گیا اور بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ صبح کے وقت جو ہے ناشتہ، بچے ناشتے سے محروم رہتے ہیں، دوپہر کے وقت کھانا نہیں بنایا جا سکتا۔ یہاں پہ جو ہے ہوٹلوں پہ جایا جائے تو وہاں پہ جو ہے جو ہوٹلوں میں ہوٹل ہیں جو گیس پہ جو ہے جن کے تندور وغیرہ چلتے ہیں تو وہاں سے بھی کھانا بہت مشکل سے ملتا ہے۔ اس وجہ سے ہماری گزارش ہے اعلیٰ حکام سے کہ وہ اس گیس کے پریشر کو بڑھائیں۔ شہریوں نے حکومت اور انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے تاکہ ان کی پریشانی ختم ہو سکے۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل رمانہ، بھوانہ۔ میرواہ گورجانی کے نزدیک گاؤں میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جانور جلس کر خاکستر ہو گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر گورجانی کی اس رپورٹ میں۔ میرواہ گورجانی کے نزدیک گاؤں میر غلام علی خان تالپور میں پبا رام میگوار کے گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس میں کافی تعداد میں جانور جلس کر خاک ہو گئے۔ ٹاؤن کمیٹی میرواہ گورجانی کی فائر بریگیڈ گاڑی وقت سر پہنچنے پر آگ پر قابو پا لیا گیا، جبکہ آگ لگانے والے کا ابھی تک پتہ نہیں لگا۔ حق نیوز، میرواہ گورجانی۔ خیرپور ناتھن شاہ میں انڈس ہائی وے کے مقام پر شدید دھند کے باعث ٹریفک حادثہ، 20 سے زائد افراد زخمی۔ تفصیلات جانتے ہیں احمد حسین چانڈیو کی اس رپورٹ میں۔ خیرپور ناتھن شاہ میں شدید دھند کا بڑھتا ہوا راج۔ خیرپور ناتھن شاہ میں شدید دھند کی وجہ سے انڈس ہائی وے پہ 5 سے زیادہ گاڑیوں میں تصادم ہوا۔ تصادم کے نتیجے میں 20 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو تلکہ اسپتال موٹر وے پولیس کی جانب سے لایا گیا اور شدید زخمیوں کو لاڑکانہ ہاسپٹل ریفر کیا گیا۔ موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ گاڑیوں کا تصادم شدید دھند کے باعث ہوا ہے اور کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جو شدید زخمی تھے ان کو لاڑکانہ ریفر کیا گیا اور دوسروں زخمیوں کو ٹریٹمنٹ کے بعد گھر روانہ کیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احمد حسین چانڈیو، حق نیوز، خیرپور ناتھن شاہ۔ ٹھل کے تھانہ اے سیکشن کی حدود میں پولیس اہلکار کی لاش گھر سے برآمد۔ تفصیلات جانتے ہیں زاہد حسین بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ ٹھل کے تھانہ اے سیکشن پولیس تھانہ کی حدود گاؤں صدیق ناری میں پولیس اہلکار علی حسن سمرو کی نعش گھر سے برآمد کی گئی۔ اطلاع پر تھانہ اے سیکشن پولیس نے پہنچ کر نعش کو اپنی تحویل میں لے کر تالکہ اسپتال ٹھل منتقل کر دیا، جبکہ پولیس اہلکار کے قتل میں ان کے بھائی گل حسن سمرو کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ٹھل پولیس اہلکار
की जोजा हमीदा और बेटी फहमीदा को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पुलिस ने मकतूल के 10 साला बेटे को भी पुलिस थाना मुंतकिल कर दिया। ठुल पुलिस के मुताबिक पुलिस एहलकार अली हसन सुमरो थाना 20 सेक्शन पर ड्यूटी के फराज अंजाम देता था, जिसकी नाश को बरामद किया गया है। पुलिस के मुताबिक मरहूम एहलकार और उसके भाई में जायदाद के तनाज़े पर वाक़या चल रहा था। फिर भी मुकम्मल तफ्तीश करके मुकदमा इंदराज किया जाएगा, जबकि मकतूल के वर्सा को हिरासत में लिया गया है। कैमरा टीम के साथ जाहिद हुसैन बलोच, हक न्यूज़ ठुल। घोटकी के मुकामी होटल में आल पाकिस्तान नोनारी एसोसिएशन की जानिब से एक कन्वेंशन मुनक्किद किया गया। तफसीलात जानते हैं मजहर अहमद सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। घोटकी के मकामी होटल में आल पाकिस्तान नोनारी एसोसिएशन की जानिब से जिले सदर अपना अब्दुल रशीद नोनारी की सदारत में एक कन्वेंशन मुनक्किद किया गया, जिसमें आल पाकिस्तान नोनारी एसोसिएशन पाकिस्तान के चेयरमैन और पंजाब बार कौंसिल के मेंबर एडवोकेट मलिक तारिक नोनारी, अब्दुल रशीद नोनारी, नमानो खान नोनारी, नसीबुल्ला खान नोनारी, अब्दुल माजिद नोनारी, खादिम हुसैन नोनारी, मुश्ताक अहमद नोनारी, राशिद महमूद नोनारी समेत मलिक बिरादरी के अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर कन्वेंशन से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में नोनारी बिरादरी के हजारों अफराद रहते हैं। बिरादरी मुंतशिर होने के सबब कई मसलों का शिकार हो गई थी। तंजीम बनाने का मकसद नोनारी बिरादरी को मुत्तहद करके इनके मसाइल हल करना है। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि हमारे नौजवान आला तालीम हासिल करके बड़े ओहदों पर पहुंचे और बिरादरी के गरीब और मुस्तहक अफराद की मदद करें, नौजवानों को रोजगार के मौके फराहम करें। उन्होंने कहा कि तंजीम का मकसद समाजी तौर पर आगे आना है और नफरतों को खत्म करके प्यार मोहब्बत कायम करना है। उन्होंने कहा कि तंजीम के प्लेटफार्म से बिरादरी की फलाह व बहबूद के लिए मजीद काम किया जाएगा। कन्वेंशन में 2 साल के लिए आल पाकिस्तान नोनारी एसोसिएशन सूबा सिंध के लिए ओहदेदारों का ऐलान भी किया गया। कैमरा टीम के साथ मजहर अहमद सिद्दीकी, हक न्यूज़, घोटकी। घोटकी में सैयद बरादरी के 2 ग्रुपों में झगड़ा, फायरिंग के नतीजे में एक नौजवान जाँ बहक, 2 अफराद जख्मी। तफसीलात जानते हैं मजहर अहमद सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। घोटकी मेन चौक के करीब सैयद बिरादरी के 2 ग्रुपों में पुराने तनाजा पर झगड़ा हो गया, जिसमें फायरिंग भी की गई, जिसके नतीजे में 34 साल नौजवान तौकीर अली शाह मौके पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि अनवर अली शाह और आजाद अली शाह जख्मी हो गए, जिन्हें तफ्तीशनाक हालत में सक्कर के अस्पताल मुंतकिल किया गया। जबकि जाँ बहक होने वाले तौकीर अली शाह की लाश तालका अस्पताल से जरूरी कार्रवाई के बाद वर्षा के हवाले कर दी गई। मकतूल तौकीर अली शाह के वर्षा का कहना था कि कंबर अली शाह और सजाद अली शाह वालों ने फायरिंग करके हमारे नौजवान को कत्ल और 2 नौजवानों को जख्मी करके हमारे ऊपर जुल्म किया है। उन्होंने आला काम से नोटिस लेकर इंसाफ फराहम करने की अपील की। इधर आखिरी इत्तलात तक वाकये का न कोई मुकदमा दर्ज हो सका, न ही कोई गिरफ्तारी अमल में आ सकी। कैमरा टीम के साथ मजहर अहमद सिद्दीकी, हक न्यूज़, घोटकी। भवाना, जामियाबाद और गिरदोनवाह में चिकन की कीमतों को पर लग गए। सब्ज मसाला जात की ऊंची उड़ान। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अफजल रमाना की इस रिपोर्ट में। बौना, जामियाबाद और गिरदोनवाब में चिकन की कीमतों को पर लग गए। सब्ज मसाला जात की ऊंची उड़ान तो सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ अंडे की कीमत में भी इजाफा हो गया है। महंगाई, बेरोजगारी में पिसी अवाम की पहुंच से तमाम इशाया दूर होती जा रही है। शहरियों का कहना है कि चिकन 350 रुपए, अदरक 1000 रुपए, टमाटर 200 रुपए, मोंगरे 130 रुपए फी किलोग्राम, जबकि अंडा 20 रुपए का हो गया। अदरक वेलो 1000-1200 रुपए किलो, टमाटर 200 रुपए किलो, मटर 100 रुपए, मोंगरे 130 रुपए। ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਕੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਆ? ਆਂਡਾ 20 ਰੁਪਏ ਦਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ, ਚਿਕਨ 350 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਇੱਥੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ? ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਹੈ ਜੀ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਦਰਕ ਵੇਖ ਲਓ 1200 ਰੁਪਏ ਰੇਟ ਹੈ, ਚਿਕਨ 350 ਹੈ ਜੀ। ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬ ਨਾਲ ਦਾ ਜੀ। ਕੋ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵੇਖੋ, ਕੋ ਸਾਡਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ गरीब आदमी हैं, ਅਸੀਂ ਕੀ कर सकते हैं ਇੱਥੇ। शहरियों का कहना है कि इस महंगाई के तूफान में कहाँ जाएं। कैमरामैन मोहम्मद आरिफ डक्कू के साथ मोहम्मद अफजल रमाना, बौना। जिना क्रिकेट लीग के जेर एहतमाम JCL क्रिकेट लीग के 20वें सीजन का इनेकाद किया गया। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अफजल रमाना की इस रिपोर्ट में। बौना के इलाके चक नंबर 196 जीमन के चक में जिना क्रिकेट लीग के जेर एहतमाम JCL क्रिकेट लीग के 20वें सीजन का इनेकाद किया गया। जिना क्रिकेट लीग में 34 टीमों ने शिरकत की। JCL के 20वें सीजन का फाइनल चक नंबर 187 और चक नंबर 221 की टीमों के दरमियान खेला गया। पहले बैटिंग करते हुए चक नंबर 187 हाकमे वाला की टीम ने मुकर्रर करदा 15 ओवर में 188 रन बनाए, जबकि चक नंबर 221 डुगड़ा की टीम ने 14 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर टारगेट पूरा किया और फाइनल मैच जीत गई। असाब शिकन मुकाबले के बाद चक नंबर 221 की टीम फातेह करार पाई। शकीन क्रिकेट और सपोर्टरान ने जीत का जश्न मनाया और ढोल की थाप पर भंगड़ा डाला। एडवाइजर जना क्रिकेट लीग चौधरी अली हसनैन चद्दड़ का कहना है कि जना क्रिकेट लीग की सरगर्मियों को फरोग देने का मकसद इलाके में जराइम की शरह में कमी लाना
بچانا है, नौजवान नस्ल को मंशियात की लानत से बचाना है और खेलों की सरगर्मियों को फरोग देना है। क्रिकेट लीग जिसका ये 20वां एडिशन जिसमें 34 टीमों ने हिस्सा लिया, 221 और 187 ने ये फाइनल मुकाबला खेला है। और जना क्रिकेट लीग का जो मकसद है वो इलाका में क्रिकेट को और खेलों को फ़रोग देना है और नौजवान नस्ल को जो है वो सेहतमंद चीज़ों की जानिब राग़िब करना है, क्योंकि जो हमारा इलाका है उसमें मनशियात वगैरह का फ़रोग हो रहा था। तो जना क्रिकेट लीग ये अलम लेके निकली है कि अपने इलाका से इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करना है, खेलों के जो मैदान है उनको आबाद रखना है, क्योंकि जिन कौमें के खेलों के मैदान आबाद होते हैं उनमें ये मनशियात वगैरह और बीमारियां बिल्कुल नहीं होती। तो हमारी गवर्नमेंट से भी अपील होगी कि इसी तरह के जिस तरह ये 196 में ग्राउंड मौजूद है, हर यूसी लेवल पे एक ग्राउंड फराहम किया जाए ताकि ज़िला चनियोट में और मज़ीद खेलों को फ़रोग दिया जा सके। इनका यह भी कहना है जिस मुल्क के ग्राउंड आबाद होते हैं इनके अस्पताल वैरान रहते हैं। एडवाइजर जना क्रिकेट लीग चौधरी अली हसनैन चद्दड़ का कहना है कि हम हुकूमत और इंतजामिया से अपील करते हैं कि इनके गांव को सरकारी सतह पर खेलों के लिए ग्राउंड फराहम किया जाए ताकि नौजवान नस्ल खेलों की सरगर्मियां जारी रख सके। जना क्रिकेट लीग के फाइनल में सदर जना क्रिकेट लीग चौधरी आबिद हसनैन चद्दड़, मार शहद रियाज सिपरा, मार गुलाम हैदर रमाना, मोहसिन रजा भट्टी, आबिद अली शाहीन, नाइम सिपरा, मलिक नदीम अब्बास, राना मोहम्मद नाज़म, मार गुलाम अब्बास जप्पा, अब्दुल रहमान सिपरा, मार फजैल अहमद जप्पा, मार अली बाबर जप्पा और सियासी और समाजी शख्सियत पीर सैयद अली गालिब शाह ने बतौर खसूसी मेहमान शिरकत की और इसके अलावा मुख्तलिफ लीगों के सदर और दीगर ओहदेदारों ने शिरकत की। आखिर में खसूसी मेहमानों की तरफ से फाइनल के फातेह और रनर अप टीम में मोटरसाइकिल इनाम, ट्रॉफियां, नकदी और दूसरे इनामात तकसीम किए गए। कैमरामैन मोहम्मद आरिफ डक्कू के साथ मोहम्मद अफजल रमाना बुआना। आकाए दो जहान सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सिलसिले में एक महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अफजल रमाना की इस रिपोर्ट में। चनियोट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत सादत के मौके पर मल्ला गफूरा आबाद में आला शान महफिल मिलाद नबी का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान की नामवर शख्सियत इमरान तैर चिश्ती ने महफिल में धूम मचा दी। आका की महफिल में शहरियों की कासीर तादाद ने शिरकत की। नामवर शख्सियत इमरान तैर चिश्ती को जाने वालों की बड़ी तादाद थी और आका की आमद नात खान इमरान तैर चिश्ती ने अपनी सुरीली आवाज में आका की हमद बयान की और लोगों में प्यार मोहब्बत का दर्स दिया और महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सुरीली आवाज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके के हवाले से नात खानी की। हर तरफ मरहबा मरहबा की सदाएं गूंजती रही, जिससे सुनने वालों के दिल मोह लिए। जबकि महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में लंगर न्याज का भी इंतजाम किया गया। कैमरामैन मोहम्मद आरिफ डक्कू के साथ मोहम्मद अफजल रमाना, चनियोट। कोरोना वायरस की दूसरी लहर, हाफिजाबाद में 10 शहरियों में तस्दीक। इंतजामिया की जानिब से मुतअद्दिद इलाके सील कर दिए गए, स्मार्ट लॉकडाउन जारी। तफसीलात जानते हैं सैयद जहीर शाह की इस रिपोर्ट में। जी शुक्रिया। बिल्कुल, कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने हाफिजाबाद के 10 शहरियों को मुब्तला करके रख दिया। इंतजामिया की जानिब से मुतअद्दिद इलाके सील कर दिए गए, जबकि स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला भी जारी है। शहर के वस्त में मदरियावाला रोड पर 4 गलियों में कोरोना केसेस सामने आने पर गलियां सील कर दी गई। मदरियावाला रोड पर आसिया बीबी, मोहम्मद अशरफ, मापारा और आयशा बीबी कोरोना का शिकार हो गई, जबकि जुल्फकार कॉलोनी हाफिजाबाद में 5 केसेस सामने आ गए। जिली इंतजामिया और महकमा सेहत की जानिब से तमाम इलाके सील कर दिए गए। अब तक सील किए गए इलाकों में 125 से जायद अफराद के खतरात के पेश नज़र सैंपल नमूना जात हासिल कर लिए गए, जबकि ये सिलसिला ताहाल जारी है। शहर में अचानक 10 केसेस सामने आने पर शहरियों में खौफ की फिजा कायम हो गई है, जबकि दूसरी जानब जिला भर में अगर देखा जाए तो कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियों का सिलसिला भी अरूज पकड़ चुका है। शहर के बाजारों, मार्केटों, होटलों समेत पब्लिक मकामात पर ना तो मास्क का इस्तेमाल किया जा रहा है और ना ही सैनिटाइजर रखे गए हैं। डॉक्टर हजरात का कहना है कि SOPs पर अमल करने से कोरोना वायरस में कमी वाक़या हो सकती है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज़।